अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स एंड टीचर्स। आज का हमारा टॉपिक है फर्स्ट ईयर की चौथी पोएम ओ वेयर आर यू गोइंग। इस पोएम को भी W.H. ऑडन ने लिखा है। नज़्म लिटरेचर के एतबार से जो है ये बैलेड है। बैलेड एक ऐसी पोएम को कहते हैं जिसमें इख्तिसार के साथ किसी ख़ास कहानी पर फोकस किया गया हो, किसी ख़ास पॉइंट को फोकस किया गया हो। तो यहाँ पर भी एक ख़ास कहानी पर फोकस किया गया है। पोएम को हम कहते हैं कि ये एक ट्रिब्यूट है ह्यूमन करेज के लिए, इंसानी हौसले को खराज अकीदत के तौर पर जो है वो पेश करने के लिए इस नज़्म को लिखा गया। नज़्म में दो लोग हैं, अ डायलॉग बिटवीन टू इमेजिनरी पर्सन्स, दो फर्जी लोगों के दरमियान डायलॉग है। और कुछ क्रिटिक्स ये कहते हैं कि पोएम में रीडर और राइडर दो अलग अलग आदमी नहीं, बल्कि ये एक ही आदमी की दो मुख्तलिफ ज़हनी हालतों के नाम हैं कि जब वो किसी बात का फैसला करने के लिए दो हिस्सों में बट जाता है, करना है या नहीं करना। पोएम का थीम क्या है कि ओवर थिंकिंग मेक्स अ मैन इनएक्टिव। ये शेक्सपियर ने अपने प्ले में लिखा कि जब भी कोई बंदा किसी चीज़ के हवाले से बहुत ज़्यादा सोचता है तो फिर वो इनएक्टिव हो जाता है, वो गैर मुस्तअद हो जाता है। नेक्स्ट पोएम में स्टेंजा वाइज क्या डिस्कस किया गया है। फर्स्ट स्टेंजा, यहाँ पर रीडर क्वेश्चन करता है राइडर से। राइडर वो बहादुर आदमी जो अपनी मंजिल की तरफ बढ़ना चाह रहा है कि भाई तुम कहाँ जा रहे हो, जिस रास्ते पर चलना चाह रहे हो, क्या तुम्हें उस रास्ते में पेश आने वाले चैलेंजेस, मुश्किलात का अंदाज़ा है। पहली मुश्किल वो गिनवाता है कि फर्स्ट स्टेंजा में मुश्किलात गिनवाना शुरू करता है। पहली मुश्किल क्या है? फेटल वैली। वो कहते हैं जिस रास्ते पे तुम जा रहे हो उस रास्ते में एक फेटल वैली आती है, और ये वैली उस वक्त इंतहाई ख़तरनाक बन जाती है जब यहाँ पर भट्टियाँ जलती हैं, यानी आग जलाई जाती है। दूसरा क्या है कि अगर तुम इस वैली से बच के निकल गए, आगे चले गए, तो फिर इससे आगे गलाजत के ऐसे ढेर हैं जिनकी शदीद गंदी बू, जिनकी सड़ांध तुम्हारा दिमाग मुख्तल कर देगी, तुम्हें पागल कर देगी। और फिर कहते हैं अगर इससे भी बच के निकल गए, तुम इतने खुशकिस्मत हुए कि अगर तुम दूसरे मरहले से निकल गए तो आगे क्या होगा? आगे किलर गैप, एक ऐसा गड़ा है जिसको अबूर करने की कोशिश में बड़े बड़े पहलवान टाइप लोग जो हैं वो नाकाम ठहरे। अगले स्टेंजा में फिर उसे बताता है कि जब तुम अपने घर को छोड़कर निकलना चाह रहे हो तो ये मत सोचना कि रास्ते में आपको जो है वो कोई मुश्किलात पेश नहीं आएंगी। वो कहता है शाम भी होगी, रात भी पड़ेगी, अंधेरा भी छा जाएगा जिससे तुम्हारे सफ़र में खलल आएगा, और फिर इस सफ़र के दौरान तुम घर का जो आराम है, जो राहत है, जो सुकून है, तुम्हें उसे शदीद जो है उसकी कमी महसूस होगी इस सफ़र के दौरान। तो सोच लो कि इस सफ़र पर जाना है या नहीं। डस्क से मुराद अंधेरा यानी रास्ते में आने वाली मुश्किलात, और वहाँ पर जो ग्रास का लफ्ज़ यूज़ हुआ है टेक्स्ट में वो है एब्सेंस ऑफ कंफर्ट्स, वो आसाइशें, वो आराम, वो राहत जो किसी भी बंदे को अपने घर में हासिल होती है या अपने कंफर्ट जोन में हासिल होती है। लास्ट स्टेंजा में जो है स्टेंजा नंबर 3 में वो मज़ीद जो डेंजर्स हैं उनको एनलिस्ट करता है कि मज़ीद ख़तरात क्या हो सकते हैं। बर्ड, एक हॉन्टेड बर्ड, एक आसेब ज़दा परिंदा, वो कहता है कि उससे तुम्हें डर लगेगा। फिर दरख्तों के पीछे जो है वो जिन भूत रहते हैं वो तुम्हें आके दबोच लेंगे। और फिर हद करते हुए ये कहता है कि तुम्हारे पीछे एक जिन भूत आ भी रहा है, तुम्हें अंदाज़ा ही नहीं, वो बड़ा स्विफ्टली, बड़ी तेज़ी से, सॉफ्टली, स्विफ्टली आ रहा है, तो वो तुम्हें दबोच लेगा। और फिर कहता है अगर इन सारी चीज़ों से बच गए तो तुम्हारी स्किन पे जो एक छोटा सा निशान है, जो छोटा सा स्पॉट है, ये एक शॉकिंग डिजीज़ है। तो पहले इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखो, फिर आगे सफ़र पर बढ़ना। लास्ट स्टेंजा में राइडर क्या करता है? वो शेक ऑफ करता है सारे खतरात को और इस बुज़दिल शख्स से कहता है कि वो सारी चीज़ें जो तुमने मुझे गिनवाई हैं, वो सारी मुश्किलात जो तुम मुझे बता रहे हो, ये सारी मुश्किलात तुम्हारी तलाश में हैं। और अगर तुम खतरात के हवाले से ऐसी ही बातें अपने जहन में सोचते रहे तो फिर खदशा ये है कि तुम कभी भी ज़िंदगी में आगे बढ़ने के काबिल नहीं हो सकोगे। चलिए अब हम टेक्स्ट को डिस्कस करते हैं। ओ वेयर आर यू गोइंग सेड रीडर टू राइडर।
ارے تم کہاں جا رہے ہو؟ بزدل آدمی نے بہادر آدمی سے پوچھا۔ That valley is fatal when furnaces burn۔ اس لائن سے بزدل آدمی بہادر آدمی کو اس کے راستے میں آنے والی جو مشکلات ہیں وہ گنوانا شروع کرتا ہے۔ پہلی مشکل کیا ہے؟ That valley is fatal when furnaces burn۔ کہ جب بھٹیاں جلتی ہیں تو وہ وادی جو تمہارے راستے میں آنے والی ہے وہ بہت خطرناک بن جاتی ہے۔ Yonder is the midden whose orders will madden۔ Yonder وہاں پر، midden غلاظت کا ڈھیر ہے، whose orders جن کی بدبو will madden تمہیں پاگل کر دے گی۔ تم نے جس راستے پر آگے جانا ہے اس راستے میں پہلے خطرناک وادی آئے گی، اس کے بعد کیا ہوگا؟ غلاظت کے ڈھیر ہوں گے جن کی شدید بدبو ہوگی اور وہ بدبو تمہیں پاگل کر دے گی۔ تیسرا پرابلم کیا ہوگا؟ That gap is the grave where the tall return۔ کہ اس کے بعد ایک گڑھا ہے اور وہ اتنا بڑا گڑھا ہے، اتنا خطرناک گڑھا ہے کہ اسے عبور کرتے ہوئے جسمانی طور پر طاقتور لوگ جو تھے وہ بھی ناکام ٹھہرے، تو لہٰذا تم بھی سفر سے باز آ جاؤ۔ یہ بات بڑی دلچسپ ہے، بڑی امپورٹنٹ ہے کہ آڈن نے ٹائٹل کا آغاز کیا ہے او سے۔ انگریزی زبان میں او کسی کو مخاطب کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، لیکن اب جدید دور میں اس کا رواج تقریباً ختم ہو کے رہ گیا ہے۔ اسی طرح سے تیسری لائن میں لفظ یوز کیا گیا ہے یونڈر۔ لٹریچر کی زبان میں ہم اسے کہتے ہیں آرکیزم، یعنی کوئی خاص تاثر پیدا کرنے کے لیے پرانے الفاظ کا استعمال۔ تو رائٹر بعض اوقات جان بوجھ کے پرانے الفاظ استعمال کرتے ہیں تاکہ ان کی لکھی گئی تحریر نئے پرانے آنے والے تمام جو ہے وہ زمانوں کے لیے وہ شاہکار ٹھہرے، وہ مقبول ٹھہرے۔ اس کی ایک ایگزامپل ہمارے پاس جو ہے وہ فرسٹ ایئر کے لیسن میں ہے اوور کوٹ میں، جہاں پہ ہر چیز کا نام بتایا گیا لیکن نوجوان کا نام نہیں بتایا گیا تاکہ جو ایفیکٹ ہے، جو اپیل ہے اس افسانے کی، وہ یونیورسل ٹھہرے۔ بڑھتے ہیں جی سیکنڈ سٹینزا کی طرف۔ سیکنڈ سٹینزا میں ریڈر جو ہے وہ کوشچن کرتا ہے، پوچھتا ہے میں امپینڈنگ ڈینجرز جو ہیں، جو آنے والے خطرات ہیں سفر کے، ان کے بارے میں۔ او ڈو یو امیجن سیڈ فیئرر ٹو فارر۔ دور جانے والے سے خوف زدہ شخص نے پوچھا کیا تم تصور کرتے ہو that dusk will delay on your path to the pass، کہ جب تم پہاڑی درے کی طرف بڑھو گے تو شام ہو جانے کی وجہ سے تمہیں دیر ہوگی۔ your diligent looking discover the lacking، اور تمہاری متلاشی نگاہیں شدید کمی محسوس کریں گی۔ your footsteps feel from granite to grass، اور ایسا نہیں ہوگا کہ تمہارا راستہ آسان ہوگا بلکہ تمہیں راستے کی ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہاں پر ڈیلیجنٹ لوکنگ ڈسکور دا لیکنگ اور گراس سے مراد ہے کہ وہ جو آپ کا کمفرٹ زون ہے، وہ جو آپ کو گھر پر آرام میسر ہے، وہ سفر میں نہیں ہوگا۔ فٹ سٹیپ فیل فرام گرینائٹ کا مطلب ہے کہ آپ کو لازمی طور پر منزل کی طرف بڑھتے ہوئے راستے میں آنے والے تمام خطرات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو ریڈر پوچھ رہا ہے کہ آر یو ریڈی ٹو فیس آل دوز چیلنجز۔ سٹینزا نمبر 3 خطرات کو آگے بڑھاتے ہوئے اس فہرست کو مزید کیا کہتا ہے؟ او وٹ واز دیٹ برڈ سیڈ ہارر ٹو ہیرر۔ خوف زدہ شخص نے جو ہے وہ بہادر آدمی سے کہا ڈڈ یو سی دیٹ شیپ ان دا ٹوسٹڈ ٹریز، کہ الجھے ہوئے درختوں میں جو بھوت چھپا بیٹھا ہے کیا تم نے اس کو دیکھا؟ behind you swiftly the figure comes softly، کہ تمہارے پیچھے بڑی تیزی کے ساتھ ایک بھوت آتا ہے۔ the spot on your skin is a shocking disease، اور تمہاری جلد پر یہ جو ایک چھوٹا سا نشان ہے یہ خوفناک بیماری ہے، تو پہلے ان ساری چیزوں سے نپٹ لو پھر سفر پر جانے کا سوچنا۔ مطلب کیا ہے کہ ہر طرح سے اس کو ڈراتا ہے۔ جن بھوت کو ہم کہتے ہیں سپر نیچرل مشینری کا استعمال، تو یہ بھی ایک عام سی بات ہے لٹریچر میں، ایک خاص ایفیکٹ پیدا کرنے کے لیے سپر نیچرل چیزوں کو
جو ہے وہ لکھنا، ان کا حوالہ دینا، ان کو استعمال میں لانا. اسٹینزا نمبر 4، لاسٹ اسٹینزا. آؤٹ آف دس ہاؤس سیڈ رائڈر ٹو ریڈر. بہادر آدمی نے بزدل آدمی سے کہا کہ اس جگہ سے یورس نیور ول، تم کبھی نہیں جا سکتے. سیڈ فارر ٹو فیئرر، دور جانے والے شخص نے خوفزدہ شخص سے کہا. اب یہاں پر ہاؤس سے مراد دو چیزیں ہیں. نمبر 1، چونکہ ریڈر اور رائڈر ایک جگہ پر بیٹھ کر یہ ڈائلاگ کر رہے ہیں تو یہاں پر ہاؤس سے مراد وہ جگہ ہے جہاں پر بیٹھ کر یہ دونوں بات کر رہے ہیں. لفظ ہاؤس کا جو دوسرا مطلب ہے ان لائنز میں وہ یہ ہے ایک خاص ذہنی حالت. جس ذہنی حالت کا شکار ریڈر ہے کہ ہر وسوسے کو، ہر خوف کو، ہر اندیشے کو ذہن میں پالا ہوا ہے، تو رائڈر اس سے یہ کہتا ہے کہ تم اپنی ذہنی حالت سے کبھی بھی باہر نہیں نکل پاؤ گے. They are looking for you said hearer to horror، کہ یہ سارے خطرات جو تم نے مجھے بتائے ہیں یہ سب تمہاری تلاش میں ہیں. As he left them there، as he left them there، جیسے ہی انہیں اس نے ان ساری چیزوں کو وہاں پر چھوڑا اور آگے بڑھ گیا. As he left them there کے بھی یہاں پر دو مطلب ہیں. نمبر 1، کہ جن لوگوں سے وہ مخاطب تھا یعنی ریڈر سے، تو اس کو وہاں پر چھوڑ کر وہ آگے بڑھ گیا. اور دوسرا، وہ سارے خدشات جن کا ذکر ریڈر نے کیا تھا تو ان سارے خطرات کو وہ وہاں پر اسی جگہ پر چھوڑ کر آگے اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گیا. تو پوئم کا میسج کیا ہے؟ پوئم کا میسج ہے جی، all the people who fear and question too much missed out the chance to get ahead in life while the rider progressed. کہ وہ سارے لوگ جو زندگی میں آگے بڑھنے سے پہلے راستے میں آنے والی مشکلات کے حوالے سے ضرورت سے زیادہ سوچتے ہیں وہ بہت پیچھے رہ جاتے ہیں، اور جو راستے پر چل نکلتا ہے